अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं राब्ता टीवी और मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद सलाहुद्दीन। अभी हालिया पिछले कुछ दिनों में इप्सॉस ने एक सर्वे जारी किया है। इप्सॉस एक आलमी तंजीम है जो मुख्तलिफ़ किस्म के सर्वे करती है और ये सर्वे है कंज्यूमर कॉन्फिडेंस इंडेक्स सर्वे। कंज्यूमर कॉन्फिडेंस इंडेक्स सर्वे क्या होता है? वो आपकी जो आवाम के अंदर मुल्क के माशी हालात हैं उसके हवाले से उनकी जो राय है और उनकी जो इनफरादी ज़िंदगी में जो उनके माशी हालात हैं उसके बारे में जो उनकी राय है और मुस्तकबिल में उनको क्या माशी हालात कैसे बनते हुए नज़र आते हैं, ये सारा इस सर्वे के अंदर कवर किया जाता है। इसमें जो इनका सबसे अहम सवाल है, आप बताइए कि आपके ख़्याल में पाकिस्तान के हालात दुरुस्त सिमत में जा रहे हैं या गलत सिमत में जा रहे हैं? अब ये एक बड़ा अहम सवाल है। अपोजिशन ख़ुसूसन PTI, इमरान खान साहब, उनकी जो असम्बली मेंबरान हैं, उन्होंने एक बयानिया बनाया हुआ है कि पाकिस्तान तबाह हो रहा है, पाकिस्तान ख़त्म हो गया है। अभी हालिया जो उन्होंने अदालत के अंदर हाज़िरी हुई उनकी, तो उन्होंने यहाँ तक कहा कि पाकिस्तान के अंदर एक गैर एलानिया मार्शल लॉ लगा हुआ है और मुल्क जो है वो तबाह हो रहा है। लेकिन अगर हम इसमें देखें तो यहाँ पे हुकूमत के को फेवर जा रही है और यहाँ पे 18% पाकिस्तानी जो हैं वो ये कह रहे हैं कि पाकिस्तान जो है वो दुरुस्त सिमत में चलना शुरू हो गया है। और अगर हम इसी में देखें तो जो मर्द और ख़वातीन का जो रेशो है, इसमें मर्द हजरात जो है वो ये कह रहे हैं कि 23% जो है वो बेहतरी हुई है और उसकी बनस्बत जो है ख़वातीन सिर्फ 12% जो है वो ये कह रही हैं कि पाकिस्तान के माशी हालात जो है वो बेहतर सिमत में जा रहे हैं। तो ये एक बड़ा ज़बरदस्त और एक अजीब बात है कि ख़वातीन के अंदर जो है वो एक मायूसी ज़्यादा है। ख़वातीन जो है वो पाकिस्तान के माशी हालात को बेहतरी के तौर पर नहीं देख रही हैं। अब उसकी क्या वजह है? क्या ये वजह है कि पाकिस्तान के जब मर्द कमा के लाता है तो चूँकि जब हालात ख़राब हैं, माशी हालात ख़राब हैं, तो बहुत सारी चीज़ों पे कट लग रहा होता है, तो उस पर फिर ख़वातीन ही सबसे ज़्यादा असरअंदाज हो रही होती हैं। उन्हें अंदाज़ा होता है कि घर का बजट कितना डिस्टर्ब हुआ है, तो इस वजह से वो देख रही हैं कि मुल्क के हालात इतने अच्छे नहीं हैं। या PTI का या अपोजिशन का प्रोपेगेंडा, चूँकि वो ज़्यादा सोशल मीडिया इस्तेमाल करती हैं, वो ज़्यादा घर के अंदर होती हैं, तो क्या वो उससे ज़्यादा मुतासिर हो रही हैं? ये एक इंटरेस्टिंग सिचुएशन है कि मर्दों की निस्बत मर्द डबल है, तकरीबन मर्द 23% हैं और ख़वातीन 12% हैं। उसके बाद हम जो है उनकी दूसरी स्लाइड देखते हैं। उसमें आप अगर देखें तो जो पिछले मार्च 2024 के अंदर 12% लोग ये समझ रहे थे कि मुल्क के हालात जो है बेहतरी की तरफ जा रहे हैं और मई के अंदर जो है ये 18% हो गए। तो ये एक बड़ा सिग्निफिकेंट जो है ना वो जंप है हुकूमत के लिहाज से। हुकूमत को इसमें एक अपने लिए एक बड़ी बयानिया नज़र आता है कि जी 6% जंप हमें मिली है, लोगों ने कहा है कि हम जो है वो बेहतरी की तरफ जा रहे हैं। लेकिन इसके अंदर अगर आप एक और चीज़ को नोट करें जो अब आपको स्लाइड पे दिखा भी रहे हैं कि ये आप समझ लें कि अगस्त 2019 से लेके मई 2024 तक का एक वो है। अब आप इसमें अगर गौर करें तो पाकिस्तान में जो लोग ये समझते हैं कि पाकिस्तान के माशी हालात ख़राब हैं, उनकी तादाद एक 80% से के करीब ही रही है। और इसके अंदर जब हम अगस्त 2019 में देखें तो 79% है और अभी हम मई 2024 में देखें तो 82% है। इस सारे अरसे के अंदर इमरान खान साहब की हुकूमत भी रही, निगरान हुकूमत भी रही, PDM की हुकूमत भी रही और इस वक्त कभी सो कॉल्ड सिर्फ मुस्लिम लीग नून की हुकूमत है, लेकिन पीपल्स पार्टी उसके पुष्ट के ऊपर मौजूद है। सोचने की बात यह है कि 80% लोग पाकिस्तान के माशी हालात से परेशान हैं। ये जो हम आए दिन ख़बरें सुनते रहते हैं, देखते रहते, लोग पाकिस्तान से जा रहे हैं, हमारे इर्द गिर्द भी बहुत सारे लोग जो है पाकिस्तान से या तो मुकम्मल इमिग्रेशन ले रहे हैं या नौकरी के लिए पाकिस्तान से बाहर जा रहे हैं। तो आप ये देखें कि कोई भी इन 3-4 हुकूमतों ने इस तरफ कोई तवज्जो नहीं दी है कि पाकिस्तान के हालात इतने बेहतर किए जाएँ कि लोग जो है पाकिस्तान के अंदर कॉन्फिडेंस हो। बज़ाहिर इमरान खान साहब का बयानिया, PTI का बयानिया ये था कि जनाब बड़े अच्छे हालात हैं और बड़े मुल्क जो है ना वो है, लेकिन अगर हम देखें तो 80% लोग मुस्तकिल मायूस हैं पाकिस्तान के हवाले से। और ये बड़ी एक ख़तरनाक बात है किसी भी मुल्क के लिए, किसी भी रियासत के लिए
کہ آپ کی میجورٹی، آپ کی اکثریت، اور بہت بڑی اکثریت، یہ 51% کی بات نہیں ہو رہی ہے، یہ 80% کی بات ہو رہی ہے اور کنٹینیوس ہے۔ اگر آپ اس میں بیچ میں کوئی بھی مہینہ اٹھا کے دیکھیں تو 80% کے قریب ہی لوگ جو ہے وہ اس میں ان کے اندر مایوسی موجود نظر آتی ہے آپ کو۔ پھر ہم اگلی سلائیڈ پہ جاتے ہیں۔ ان کا جو دوسرا سوال تھا وہ یہ تھا، یہ بتائیے کہ آپ کے خیال میں پاکستان کے مندرجہ ذیل مسائل میں سب سے زیادہ پریشان کن مسئلہ کون سا ہے؟ اس میں جو سب سے زیادہ لوگوں کی نظر میں پریشان کن مسئلہ تھا وہ انفلیشن ہے، وہ مہنگائی ہے، 34% ہے۔ اگرچہ کہ یہ پچھلے کوارٹر سے کم ہوئی ہے، لیکن اس کے باوجود اس وقت یہ سب سے بڑا مسئلہ جو ہے وہ 34% لوگ سمجھتے ہیں کہ مہنگائی ان کا سب سے بڑا مسئلہ ہے۔ اور اسی سے ریلیٹڈ چونکہ یہ ان امپلائمنٹ، یہ بے روزگاری، وہ 26% لوگ اس کو جو ہے یہ سمجھ رہے ہیں کہ ان کے لیے یہ مسئلہ سب سے بڑا ہے۔ یعنی آپ سمجھ لیں تقریباً 60% لوگوں کے لیے مہنگائی اور بے روزگاری، یہ دونوں مسئلے ملا کے ان کے لیے سب سے بڑا مسئلہ اس وقت یہی چیز ہے۔ لیکن اس میں اب ایک بہت اچھی اور ایک بڑی انٹرسٹنگ چیز جو اگر آپ دیکھیں گے نیچے سے، اگر آپ دیکھتے ہیں تو جو لیک آف فیسلٹیز آف ہیلتھ کیئر اینڈ ٹریٹمنٹ، وہ صرف 1% لوگوں کا مسئلہ ہے۔ اب یا تو پاکستان کے اندر ہیلتھ کیئر کے اتنے اچھے انتظامات ہیں کہ پاکستانیوں کے لیے یہ مسئلہ ہی کوئی نہیں ہے، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ جب انفلیشن اور جو بے روزگاری ہے وہ 60% لوگوں کا مسئلہ ہے، تو جب ان کی جیب میں پیسے ہی نہیں ہیں تو وہ علاج کہاں سے کرائیں؟ یہ بھی ایک مسئلہ ہو سکتا ہے کہ لوگوں نے کہا نہیں یار ہمارے لیے تو سب سے بڑا مسئلہ جیب میں پیسے ہوں گے تو پھر ہم علاج کی طرف جائیں گے۔ تو 1% لوگ جو ہے وہ ہیلتھ کیئر کے لیے، ان کے لیے سب سے بڑا مسئلہ ہے۔ یعنی کہ اب آپ یہ بھی اس کو اس طریقے سے بھی دیکھ سکتے ہیں کہ کتنے سارے لوگ مہنگائی کی وجہ سے، بے روزگاری کی وجہ سے، کم آمدنی کی وجہ سے علاج ہی نہیں کروا رہے ہیں یا علاج کا سوچتے ہی نہیں ہیں۔ دوسرا اس کے اندر جو سیکنڈ لاسٹ آپ وہ دیکھیں کہ انفلوئنس آف اسٹیٹ ڈپارٹمنٹس ان ایچ ادر میٹرز، یہ صرف یہ جو ہم ہر شام بیٹھے ہوتے ہیں ہمارے مختلف سیاسی تجزیہ کار، اور وہ جو ہے اس کے اوپر ڈسکشن کر رہے ہوتے ہیں کہ فوج کی مداخلت ہے، عدلیہ کی مداخلت ہے، سیاستدانوں کی مداخلت ہے، یہ ایک اداروں کے اندر آپس میں بڑی مداخلت ہے، اسٹیبلشمنٹ ادھر کر رہی ہے۔ یہ صرف 2% پاکستانیوں کا مسئلہ ہے، پاکستانیوں کا یہ مسئلہ ہی نہیں ہے۔ مطلب یہ آپ سمجھیں کہ یہ اتنا کوئی ایسا ایشو ہے نہیں پاکستانیوں کی نظر میں جس کو وہ 10% پہ بھی وہ لے کر آتے، صرف یہ 2% پاکستانیوں کا ایشو ہے۔ اللہ کا شکر ہے، اور اس میں بہرحال حکومت کے لیے ایک اچھی سوچ ہے، حکومت کے پاس ایک اچھا پازیٹیو بیانیہ ہے کہ یہ مہنگائی کم ہو رہی ہے، اور لوگ اس مہنگائی کو انہوں نے اب اپنا مسئلہ کم بتانا شروع کیا ہے۔ اگر ہم اس کو دیکھیں کہ پچھلے سال 2023 کے اندر، مئی کے اندر 70% لوگوں کی نظر میں مہنگائی سب سے بڑا مسئلہ تھا، اور مئی 2024 کے اندر یہ جو ہے صرف 34% لوگوں کا مسئلہ رہ گیا۔ یعنی کہ اس نے مطلب آپ سمجھ لیں کہ 50% اس کو ریڈیوس ہوا ہے۔ اچھا، ملک کی معاشی صورتحال کے حوالے سے انہوں نے اس سوال کو تھوڑا سا ایک ڈیفرنٹ اینگل سے بھی پوچھا ہے۔ یہ بتائیے کہ آپ ملک کی معاشی صورتحال کے بارے میں کیا کہیں گے؟ تو اگر آپ یہ دیکھیں کہ اسٹرانگ جن لوگوں نے کہا ہے وہ 16% انہوں نے اسٹرانگ نے کہا ہے، اور 16% وہ ہیں جنہوں نے کہا کہ نہیں، نہ یہ کوئی اسٹرانگ ہوئی ہے اور نہ ہی کمزور ہوئی ہے، اور 60% لوگوں نے کہا ہے، 68% لوگوں نے کہا ہے کہ یہ ویک ہوئی ہے۔ تو اب اس کے اندر بھی اب دوبارہ ہم پہلے جو بات کر رہے تھے کہ 80% لوگ پاکستان کے معاشی مستقبل کے حوالے سے، معاشی حالات کے حوالے سے پریشان رہتے ہیں، وہی آپ دیکھیں کہ 68% لوگ جو ہیں وہ ابھی بھی مایوس نظر آتے ہیں۔ اسی کے اندر اگر ہم ایک اور زاویے سے دیکھیں تو انہوں نے کہا ہے کہ جو اربن لوگ ہیں وہ 18% انہوں نے کہا کہ جی یہ بہتر ہوئی ہے، اور جو 14% لوگ ہیں جنہوں نے کہا کہ جی وہ کمزور ہوئی ہے۔ یعنی کہ شہر میں جو رہنے والے لوگ ہیں ان کی نظر میں معیشت بہتر ہو رہی ہے، لیکن گاؤں والے پریشان ہیں۔ اسی طرح اگر ہم دیکھیں تو جو گریجویٹ لوگ ہیں، جو پڑھے لکھے ہیں، وہ 20% اس لیول پہ چلے آتے ہیں۔ اوورآل 16% ہے، لیکن جو گریجویٹ ہیں ان کی نظر میں 20% گریجویٹس کی نظر میں پاکستان کے معاشی حالات بہتر ہوئے ہیں۔ لیکن اگر آپ ان میں دیکھیں جو ان پڑھ ہیں یا جو اس طرح سے تعلیم یافتہ نہیں ہیں، ان کی نظر میں جو ہے وہ 12% جو ہے 12% لوگوں کی نظر میں پاکستان کے معاشی حالات
بہتر ہوئے ہیں۔ تو یہ بھی ایک مسئلہ بہت بڑا ہے کہ جو ہمارے کم تعلیم یافتہ ہیں یا غیر تعلیم یافتہ لوگ ہیں، ان کے مسائل ابھی بھی حکومت اس کو جو ہے وہ حل کرنے میں یا ان کی طرف وہ نہیں کرنے میں کامیاب ہوئی ہے۔ اچھا، اس جو سلائیڈ ابھی ہم نے آپ کو بتائی، اس کو انہوں نے ایک دوسرے انداز سے بھی پریزنٹ کیا ہے۔ اس میں آپ کو اندازہ ہوتا ہے کہ ملک کے معاشی حالات جو ہیں وہ بہتر ہو رہے ہیں یا خراب ہو رہے ہیں، یا لوگوں کی اس بارے میں رائے کیا بن رہی ہے۔ مارچ 2024 کے اندر 4% لوگوں کی رائے تھی کہ ملک کے معاشی حالات بہتر ہیں، لیکن مئی 2024 کے اندر یہ رائے بڑھ کر 16% ہو گئی، یعنی کہ ایک بڑا جمپ ہے۔ 12% لوگوں نے اس کو امپروومنٹ کی طرف لے کر گئے ہیں۔ ویک میں بھی دیکھیں اضافہ ہوا ہے، جو سمجھ رہے ہیں کہ خراب ہوئی ہے حالات، اس میں بھی ہم دیکھتے ہیں کہ 60% سے 68% پہ آ گئے، اور جو سمجھ رہے ہیں کہ بہتری ہوئی ہے وہ 4% سے 16% پہ گئے، یعنی کہ جو سمجھ رہے ہیں کہ بہتری ہوئی ہے ان کی تعداد ہم سمجھتے ہیں کہ زیادہ ہے، کیونکہ انہوں نے 12% کا جو ہے نا وہ جمپ کیا ہے۔ لیکن یہاں بھی جن لوگوں نے سمجھ رہے ہیں کہ حالات خراب ہوئے ہیں وہ صرف 8% ہیں۔ یہ بہرحال ہمیں یہ اچھی خوشخبری ہے ملک کے حالات کی طرف سے۔ اگر ہم دیکھیں تو ملک کے حالات کا جو ایک عام پرسیپشن ہے وہ بہتری کی طرف جا رہا ہے، لوگ اس کو جو ہے وہ بہتری کی طرف دیکھنا چاہ رہے ہیں۔ اچھا، ایک یہ بڑا انٹرسٹنگ سوال ہے جو انہوں نے پوچھا ہے، اور اس کے اندر جو جواب آئے ہیں ہم اس سے بھی آپ کو آگاہ کرتے ہیں کہ یہ بتائیے کہ گزشتہ 1 سال کے مقابلے میں آج کل آپ کے لیے عام گھریلو یا ذاتی استعمال کی اشیاء کی خریداری کرنا آسان ہو گیا ہے یا مشکل ہو گیا ہے؟ اس میں اگر آپ جمپ دیکھیں تو 4% سے 10% کی طرف آیا ہے، یعنی مارچ 2024 کے اندر 4% لوگ یہ سمجھتے تھے کہ وہ ایک عام اخراجات کے علاوہ اپنے جو گھر کی دیگر ذاتی استعمال کی اشیاء ہیں وہ خریداری کر سکتے۔ یہ اوورآل جو آپ کے ملک کی معاشی حالات ہیں اس کے حوالے سے پازیٹیو سائن ہے کہ آپ نے 6% کا اس میں جمپ لیا ہے۔ اب یہ مستقبل کی بات کر رہے ہیں، یہ ہم نے جو کچھ آپ کو بتایا یہ پریزنٹ کی بات تھی یا ماضی کی بات تھی، اب یہ مستقبل کا تجزیہ کر رہے ہیں۔ تو انہوں نے 2 سوال کیے ہیں، میں اب آپ کو بتاتا ہوں یہ سوالات۔ آئندہ 6 ماہ کے بارے میں سوچتے ہوئے یہ بتائیے کہ آپ کے خیال میں آئندہ 6 ماہ کے دوران آپ کے علاقے کی معاشی صورتحال کیسی ہوگی؟ اسی کو انہوں نے دوسرے سوال میں لے کر آئے ہیں کہ 6 ماہ کے دوران آپ کے خیال میں آپ کی اپنی معاشی صورتحال کیسی ہوگی؟ تو جو آپ کے علاقے کی معاشی صورتحال ہے وہ 22% لوگوں نے کہا کہ بہتر ہوگی، یعنی آج ہم 16% کے اوپر کھڑے ہیں۔ 16% لوگوں کی رائے ہے کہ وہ بہتر ہوگی، اور یہ جمپ کرے گا 4% اوپر، اور 6% اوپر جمپ کرے گا، اور 22% لوگوں کی رائے ہے کہ یہ بہتری کی طرف چلی جائے گی۔ اور جو لوگ اس کو ویک سمجھ رہے ہیں وہ 51% رہ جائیں گے، اور جو اس کو نہ اس کو مضبوط سمجھ رہے ہیں اور نہ اس کو کمزور سمجھ رہے ہیں وہ 27% ہو جائیں گے۔ اسی طرح ابھی جو ہم لوگوں کی ذاتی زندگی کے حوالے سے جو ان کی معاشی حالات ہیں اس کے حوالے سے اگر ہم جمپ دیکھیں تو وہ 28% پہ آ جائے گی، یعنی 28% لوگوں کی رائے ہے کہ ان کے معاشی حالات اگلے 6 ماہ کے اندر بہتر ہو جائیں گے۔ یہ 7% ابھی ہیں اور یہ جمپ کر کے 28% پہ جائیں گے۔ تو یہ ایک بہت بڑا جمپ ہے جو پاکستانیوں کو امید ہے کہ اگلے 6 ماہ کے اندر ان کے حالات بہتر ہونے کی طرف جائیں گے۔ بہرحال ایک معیشت کے پہیہ چلنے کی امید نظر آ رہی ہے لوگوں کو کہ اگلے 6 ماہ کے اندر ان کے یا ان کے علاقے کے حالات بہتر ہونے کی طرف آئے گا۔ اور پھر میں آپ کو اسی پہلے پوائنٹ کی طرف لے کر آتا ہوں کہ جو میں نے آپ سے کہا تھا کہ 80% لوگ پچھلے 3-4 سال میں 6 سال میں جو مستقل ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایک گراوٹ ہے، وہ یہاں پہ بھی آپ کو نظر آ رہی ہے کہ 48% لوگ بھی وہ معاشی حالات سے مستقبل میں بھی پر امید نہیں نظر آئیں گے۔ اچھا، اب یہ انویسٹمنٹ کے حوالے سے انہوں نے پوچھا ہے کہ جی آپ جو میں اس کا سوال آپ کو پڑھ کے سناتا ہوں، یہ بتائیے کہ گزشتہ 1 سال کے مقابلے میں آج کل آپ اس حوالے سے کس حد تک یا کم از کم کم یا زیادہ پر اعتماد ہیں کہ آپ مستقبل مثال ریٹائرمنٹ کے بعد یا اپنے بچوں کی تعلیم، شادی وغیرہ کے اخراجات کے لیے پیسے بچانے کی صلاحیت رکھتے ہیں، یعنی کہ بچت کر سکتے ہیں یا انویسٹمنٹ کر سکتے ہیں۔ تو یہ بڑا ایک زبردست دیکھتے ہیں ہم کہ ستمبر 2023 سے لے کے مئی 2024 تک مستقل اس کے اندر بہتری آ رہی ہے، یعنی کہ 4% سے بڑھ کر اس وقت 15% لوگوں کی رائے ہے کہ ہم کچھ بچت کر پا رہے ہیں۔ تو یہ ایک اچھی علامت ہے اگر ہم معاشی لحاظ سے دیکھیں کہ ملک کے میں لوگوں کے اندر بچت کی صلاحیت
बढ़ रही है, 4% से बढ़कर वो 15% लोगों के अंदर आ गई है। ये तो बचत की बात थी। अब हम इन्वेस्टमेंट की बात पर आते हैं। तो उन्होंने जो सवाल पूछा है कि ये बताइए कि गुज़िश्ता एक साल के मुकाबले में आजकल आपके लिए कोई बड़ी ख़रीदारी करना, मसलन जायदाद, गाड़ी या नए कपड़े वगैरह ख़रीदना आसान हो गया है या मुश्किल हो गया है। इसमें भी अगर हम देखें तो मार्च 2024 में सिर्फ 2% लोगों के लिए ये आसान था और ये बढ़ा है 7% लोगों की तरफ कहते हैं। फिर हम आ जाते हैं, इन्होंने जो सवाल पूछा है जॉब सिक्योरिटी के हवाले से, तो इसमें भी 3% का इजाफा आप देख रहे हैं, 12% से बढ़ के 3% हुआ है और ये एक अच्छा इजाफा है। अच्छा, इसके अंदर अगर हम देखें इसी स्लाइड को, इसी सवाल को उन्होंने दूसरे अंदाज में अगर हम देखें तो ये पूछते हैं कि ये बताइए कि गुज़िश्ता एक साल के दौरान आप या आपके घर वाले या किसी फ़र्द या किसी जानने वाले को माशी सूरत हाल के बाइस अपनी माश, मसलन मुलाजमत, कारोबार वगैरह से हाथ धोना पड़ा। तो ये पिछले जो मार्च में जो है ये 57% था और उससे पीछे अगर हम चले जाएं तो ये सितंबर में जो है वो 63% था और अभी जो है ना ये 50% के ऊपर है। 50% लोग कहते हैं कि मुलाजमत गई है और 50% लोग कहते हैं कि नहीं गई है। अच्छा, ये जो ग्लोबल हमारा ये जो सारा कंज्यूमर इंडेक्स हुआ है, इसमें हमारी ग्लोबली क्या पोजीशन है इसके बारे में भी ये बताता है इंडेक्स। आपको ये बता रहे हैं कि हमने लास्ट क्वार्टर में पाकिस्तान ने जो पॉजिटिव चेंज आया है और इसमें जो है 0.8 पॉइंट्स जो है ना हमने इसमें गेन किए हैं। दीगर ममालिक की उन्होंने दिखाई है कि पाकिस्तान है, ब्राज़ील है, चाइना है, साउथ अफ्रीका है, तुर्की है, इंडिया है और पाकिस्तान के जो पॉइंट्स हैं वो 32.3 बनते हैं। और इसी तरह आप अगर चाइना का देखते हैं तो 80 पॉइंट्स बनते हैं और पाकिस्तान से अगर आप मुकाबला करें तुर्की का तो तुर्की के भी आगे है, 36% बनते हैं। तो पाकिस्तान इस सारे जो इन्होंने ममालिक रखे हैं, इन 6 ममालिक में पाकिस्तान का सबसे कम इंडेक्स है। पुरुमीद बात यह है कि 8 पॉइंट का इजाफा हुआ है और पाकिस्तान बेहतरी की तरफ जा रहा है। ये बहरहाल सियासी हवाले से PTI के लिए, इमरान खान साहब के लिए एक मुश्किल बयानिया होगा कि अगर हम इस इंडेक्स के ऊपर जाते हैं और इस सर्वे के ऊपर जाते हैं कि जो मुस्तकबिल में हमें एक रास्ता दिखा रहा है कि पाकिस्तान एक बेहतर माशी हालात की तरफ बढ़ रहा है, तो वो कैसे अपना बयानिया बनाएंगे इस PMLN की हुकूमत के ख़िलाफ़, शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत के ख़िलाफ़, या अगर कुछ लोग इसको PDM की हुकूमत भी कहते हैं, पीपल्स पार्टी और नून लीग की मुश्तरका हुकूमत भी कहते हैं। तो ये अपोजिशन के लिए एक मुश्किल पैदा कर रहा है। लेकिन दूसरी तरफ हम फिर हुकूमत को तवज्जो इस तरफ दिलाएंगे कि अक्सरियत पाकिस्तान के हालात से नाखुश है। उसके लिए करना क्या है, आपको करना इस मुल्क की बेहतरी के लिए आप क्या कर सकते हैं। मुल्क की बरामदात का इजाफा, मुल्क में ज़्यादा से ज़्यादा अशिया मुल्क के अंदर बने और हम वही अशिया को इस्तेमाल करें ताकि हमारा इंपोर्ट बिल कम हो। IT की एक्सपोर्ट बढ़ाएं, कंसल्टेंसी की एक्सपोर्ट बढ़ाएं, इंजीनियरिंग कंसल्टेंसी की एक्सपोर्ट बढ़ाएं। बहुत सारे काम हैं करने के, लेकिन क्या जो हम पिछला ट्रेंड देख रहे हैं, कोई भी हुकूमत इस मुल्क के माशी हालात को बेहतर करने में उस तरीके से तवज्जो नहीं दे पाती जो आवाम की राय की बुनियाद पे। हमने जो आपको पहली स्लाइड दिखाई थी कि 80% लोग जो है मुल्क के माशी हालात से पिछले 3-4 साल से मुस्तकिल मायूस ही चले आ रहे हैं। क्या ये हुकूमत इस 80% को कम करके 49% पे ला पाएगी? देखते हैं अगले 5 साल में इस मुल्क का सियासत और इस मुल्क की मईशत क्या रुख इख्तियार करता है। अभी के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।